میزان جیسا چاہیے اور پھر حماد بھی قرآن جیسا چاہیے اور پھر حماد بھی قرآن جیسا چاہیے ہمسری حسنین کے بابا کی کرنے کے لیے ارے باپ ہی تو حضرت عمران جیسا چاہیے بسم اللہ شان جکشے تبلان کا سوال سرکار علی دے باپ دا سرکار علی دے باپ دا دنیا تو شان سوایا ہے سرکار علی دنیا تو شان سوایا ہے سرکار علی دے باپ دا بلند سوال شیر کی توجہ سرکار دے باپ دا دنیا تو شان سوایا ہے سرکار علی اسلام کنڈو ہاں پیو پتران اسلام کنڈو ہاں پیو پتران رل کے پروان چلایا ہے سرکار علی دے باپ دا بلند سوال ابھی چند منٹوں کے بعد شوکت ازاد شوکت صاحب یہاں تشریف لے آئیں گے میں تمام برادران سے اعتراض کروں گا کہ وہ مہربانی فرما کر کردار میں تشریف لے آئیں بچڑے